بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, ویلکم ٹو مائی چینل. آج ہم آپ کے لیے لے کر آئے بہت ہی زبردست سا فیس واش, جو کہ میری جرنی کا ہے سب سے بیسٹ فیس واش. تو یہ ہے جی گلو اینڈ کلین کا وائٹننگ گولڈ کیویئر فیس واش, جو کہ ابھی ہی نیولی لانچ ہوا ہے. اس کی جو فرسٹ ویڈیو اپلوڈ ہوئی ہے تو وہ ان کے اوریجنل امین بیوٹی ٹپس کے آفیشیل پیجز پہ ہوئی ہے, اور اس کے بعد جو فرسٹ ریویو آ رہا ہے اور فرسٹ ویڈیو آ رہی ہے تو وہ آ رہی ہے آپ ہی کے چینل پہ. بالکل سبسکرائب کیجیے گا مزید اسی طرح نیو اچھے پروڈکٹس کے ریویوز کے لیے. تو چلیں جی سٹارٹ کرتے ہیں اس کا ریویو. یقین مانے ابھی میں نے ہاتھ بھی اسی کے ساتھ دھوئے ہیں اور اپنا فیس بھی, اور بہت ہی اچھا رزلٹ ہے. پہلے میں چارکول فیس واش یوز کر رہی تھی ابھی تک, اور جب سے یہ فیس واش آیا نا تو اب تو میں نے کسی بھی فیس واش کو ہاتھ نہیں لگایا. میرے پاس 5-6 فیس واش ہیں جو میری سکن کو سوٹ کرتے ہیں اور میں یوز کرتی ہوں, بٹ اس نے اتنا گلو دیا. جیسے دیکھیں نا اس کی یہ باڈی شائن کر رہی ہے نا, اسی طرح آپ کا فیس بھی شائن کرتا ہے. اور یہ جی آئلی سکن والے بھی یوز کر سکتے ہیں, کیونکہ زیادہ تر جو ہے نا یہی کوشچن ہوتا ہے کہ آئلی سکن والے یوز کر سکتے ہیں. تو جی اسے آئلی سکن والے یوز کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آئل فری ہے. تو یہ جی آپ کی جھریاں وغیرہ بھی ختم کرے گا, اور آپ کی سکن کو کلیئر اینڈ برائٹ سکن بنائے گا, اور ریموو بلیک ہیڈز بھی کرے گا. سکن کو جو ہے ہیلدی بنائے گا اور زبردست سا بنائے گا. اور اس کے علاوہ جی آپ اس کو کیسے یوز کر سکتے ہیں, اکثر لوگ یہ بھی کوشچن پوچھتے ہیں. فیس واش ہے تو اسے لازمی سی بات ہے فیس واش ہی کرنا ہے. جسٹ آپ نے ایک ڈراپ لینا ہے اس کا, اور یہ اندر سے کچھ ایسا ہے, میں آپ کو دکھا دوں. رکیں دیکھیں, گولڈ کے پارٹیکلز آپ کو اچھے سے نظر آ رہے ہوں گے, اور اس میں, اور یہ بہت ہی زبردست ہے. میں اسے 5 دن یوز کیا ہے اور اس میں گولڈ کے پارٹیکلز آپ کو اچھے سے نظر آ رہے ہوں گے. اور آپ کو پتہ ہے کہ گولڈ ہماری فیس کے لیے اور سکن کے لیے کتنا ہی گلو کے لیے ورک کرتا ہے. تو یہ ہے جی چھوٹا سا ریویو گولڈ فیس واش کا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اس پہ اور بھی ویڈیوز بناؤں, ڈیٹیلنگ ویڈیوز بناؤں, تو میرے چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے اور اس ویڈیو کو لائک کرنا ہے. اور اگر آپ کا اور کوئی کوشچن ہو اور کیسے اس کو آرڈر کرنا ہے, یہ نیچے اسکرین پہ جو ہے آپ کو ایک نمبر دکھ رہا ہوگا, آپ نے اسی پہ آرڈر کرنا ہے. اور واٹس ایپ پہ جسٹ اس کو میسج آپ نے کرنا ہے, آپ نے کالز وغیرہ نہیں کرنی ہے. جسٹ میسج کر کے اپنا جو ہے نیم, ایڈریس اور سٹی اور کانٹیکٹ نمبر آپ نے جو ہے سینڈ کرنا ہے, اور انشاءاللہ آپ کو 2 سے 3 دنوں میں آپ کو آپ کا پارسل مل جائے گا آل پاکستان. ٹھیک ہے, 200 اس کے ڈیلیوری چارجز ہوتے ہیں. چاہے آپ ایک پروڈکٹ بائی کرتے ہیں یا 10 کرتے ہیں, تو 200 ڈیلیوری چارجز اس کے آپ کو پے کرنے پڑتے ہیں. کوئی اور کوشچن ہو تو ضرور کمنٹ میں پوچھیے گا. تو یہ تھا جی ہمارا آج کا چھوٹا سا ویڈیو. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھا لگا ہوگا. ویڈیو کو لائک کیجیے گا, چینل کو کیجیے گا سبسکرائب. ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اپنی اسما کو.